अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं सलीम ईवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेकर आपके सामने। नाज़रीन कराम, अमेरिकन इलेक्शन हो गए। ट्रंप साहब जो हैं वो कुर्सी सदारत पर मुतमक्कन होने जा रहे हैं। इस तमाम सिनारियों का जो है वो पाकिस्तान पर क्या असर हो रहा है और पाकिस्तान में जो है सियासतदानों की दौड़ें क्यों लगी हुई हैं, इनको अपने ट्वीट्स या अपने बयानात जो हैं वो क्यों डिलीट करने पड़ रहे हैं, ये नून लीगियों की मैं बात कर रहा हूँ। आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में गुंडागर्दी का जो कल्चर इंट्रोड्यूस हुआ, ट्रंप जब हारा और जाते जाते उसने जिस तरह मुल्क पर हमला किया. As you've seen here in the United States, even a 200-year-old democracy, that's sort of the shining light on the hill for democracies across the world, one person stands up or one party stands up and says the norms are not for me, the laws are not for me, so it's undermining institutions. यहाँ का जो ट्रंप था पाकिस्तान का, उसने पाकिस्तानी कौम अदारों तक को न छोड़ा. और कुछ ट्वीट्स भी मैं चाहूंगा कि अगर हम दिखा सकें एहसन इकबाल साहब की मुबैना तौर पर मुस्लिम लीग नून की ट्वीट्स हैं जो एहसन इकबाल साहब कि ट्रंप जा रहा है मगर झूठ और नफरत की जो मशीन उसने खड़ी कर दी है उसका अमरीकी माशरे को कई बरसों सामना रहेगा. तो ये हम क्या सोच रहे थे उस वक्त, वापस नहीं आएगा. लेकिन ये शो करता है हमारा अपना कैलिबर कितना पुअर है. हम समझते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप इक्वल्स इमरान खान. अगर आपकी इमरान खान से लड़ाई है तो आप डोनाल्ड ट्रंप को क्यों गाली दे रहे हैं? वो लीडर है अमेरिकन अवाम का. और आप हमारे कुएं के मेंढर की सोच है ना कि बस वो बड़ा फारग हो गया, इधर ये है, इसको इक्वेट करने की बात है. ट्रंप इज बैक विद द बैंक. और अगर कोई उसका बंदा उसको ट्वीट्स दिखा दे तो ये जो हमारे नाम निहाद लीडर्स हैं तो फारग है. लेकिन पॉलिटिशियन सबने तौबा करनी है, माफी करनी है, मुबारकबाद देनी है, ट्वीट मुबारकबाद शुरू हो गई. अच्छा कि आप बड़े अजीम लीडर हैं, आपके तो हम बड़े मद्दा है पुराने. अमरीकी जमहूरियत जीत गई और क्या ट्रंप तो आप बड़े जबरदस्त बिजनेसमैन हैं, हम तो आपके शुरू से मद्दा हैं. ये तो हमारा प्रॉब्लम है. ये कल्चर जो है ये जाली है और ना जमहूरी है और ये फ्रॉड की बुनियाद पर है कि हम ऐसी बात करते हैं. तो दीन ईमान हमारा कोई नहीं है ना. क्या ये चीजें मैटर करती हैं दो मुल्कों के ताल्लुकात में? क्योंकि सियासतदान हम अमूमन देखते हैं थिक स्किन्ड होते हैं. वो अभी अगर डोनाल्ड ट्रंप लेट से अगर उनको पाकिस्तान से किसी चीज़ पे एंगेज करना पड़े, क्या ये चीज़ें मैटर करेंगी कि इनके वजीर या इनकी पार्टी लीडरशिप या शहबाज शरीफ ने मेरे बारे में ये कहा, ये तो हम जल्दी जल्दी में जो निकाल सके वो बता दिया. ये तो लाइनें लगी होंगी जो कहते थे इमरान खान ट्रंप है और दुनिया से ट्रंप का खात्मा हो जाएगा. वो तो रीइंफोर्स में, जैसे मैंने कहा, वो रीइंफोर्स करेगी ट्रंप की नरम गोशा इमरान खान के लिए कि यार ये तो मेरा एक बंदा रिलायबल यार है और ये सपोर्ट उसके साथ है. बाकी को तो वो समझता ही नहीं ना, वो जानता ही नहीं किसी को ना. सर लेकिन मैं यही आपसे दोबारा बोलूंगा, क्या फॉर समबडी लाइक डोनाल्ड ट्रंप डज इट मैटर कि मेरे खिलाफ कौन है? एक छोटा मुल्क जिसको मैं कहूंगा उनके लिए, I mean, I say he's the single most powerful man in the world today. नहीं, Pakistan is a very important country. Used to be or still is? No, still is. We are the country that matters. We are one of the most important Muslim middle powers. पाकिस्तान, ईरान, तुर्की, इंडोनेशिया और सऊदी अरेबिया, ये 5 मुस्लिम ममालिक हैं और उसमें न्यूक्लियर पावर, वी आर द ओनली न्यूक्लियर पावर इन द वर्ल्ड. और जो ये रीजन है, चाइना, रशिया, इंडिया, अफगानिस्तान, ईरान, हम आले दुआले, वी आर द सेंटर ऑफ ग्रेविटी. वो हमारे लीडर्स ने हमारा कद छोटा कर दिया. You actually आप तरीके इंसाफ के लोगों को ज्यादा एक वो कह रहे हैं कि चंगा खुश हो रहे हो तुसी. हाँ नहीं, और ठीक है. दूसरी बात है जो इसके जो सपोर्टर्स हैं जिन्होंने पाकिस्तानीज भी उधर हैं, उनके भी वो है वो सारे वो उसी सिस्टम की तरफ से आए हैं, डायस्पोरा के जो है ना. और डायस्पोरा का बड़ा रोल होता है. डायस्पोरा इज ऑलवेज वेरी. दूसरी बात है कि ट्रंप जो है उसे अगर आप कोई कहे कि यार जो आपसे ज्यादती हुई है वो उधर भी हो रही है, उसकी कमराडरी भी होती है ना कि हमें सॉलिडेरिटी, हमें विक्टिमहुड की, तो वो उस हवाले से है. अच्छा, वैसे ये क्या आपको लगता है कि बिकॉज ट्रंप बिलीव्स कि वो भी इन इसी माहौल से नहीं, वो तो कहते हैं कि वेपनाइज हुआ है, हां, असैसिनेशन भी हुई, केसेस भी हुए और उसमें मेरे दोस्त के साथ ये तो ये हो सकता है कि उसको कॉमनैलिटी नजर आए. उसमें भी कुछ लोग पर्सनल लाइफ के बारे में उसकी भी थी भी है. दोनों चीजें देखिए, कॉमनैलिटीज बड़ी हैं. पर्सनल लाइफ एलिगेशंस, कन्विक्शंस, फिर असैसिनेशन अटेम्प्ट्स, फिर वो वेपनाइजेशन ऑफ द लॉ और कन्विक्शंस, प्रेस कैंपेन, डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन भी साथ, रोज कन्विक्शंस हो रही हैं, सारा कुछ हो रहा है. और वो ये भी कहता है इलेक्शन में धांधली हुई, ये भी कहते हैं 8 फरवरी. सो दे आर होल लॉट ऑफ सिमिलैरिटीज. ये बताएं इन ऑल ऑफ दिस, ये जो कानून साजी हुई है 2-3 दिन पहले आपने देखी, इसका इस इलेक्शन से तो कोई लेना देना नहीं. कौन से इलेक्शन से? ये अमेरिकन इलेक्शन. ओ बिल्कुल है. एक ज़हनी तौर पर डेडलाइन थी ना कि ये जो करना है हम अब पहले कर लें. देखिए ना, और वो भी बूमरैंग कर गया, बैकफायर कर गया ना. पूरी 26 अमेंडमेंट थी, उसका मकसद था कि सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल करना थ्रू अ प्लायबल जज. लेकिन जो याया अफरीदी साहब आए हैं
وہ تو منصور علی شاہ صاحب کے کلون سمجھ، وہ تو کوئی فرق نہیں ہے. لیکن جو کل انہوں نے کانسٹیٹیوشنل بینچ بنایا ہے جو آپ نے دیکھا ہوگا، اب جو یحییٰ افریدی صاحب اور ان کے جو ججز ہیں نا، وہ صرف کوئی 420 کا کیس سنے گا، کوئی قبضے کا کیس سنے گا، کوئی ڈکیتی کا کیس سنے گا، کوئی قتل کا زیادہ سنے گا. بیسک بات ہے. نہیں اب وہ کیس گئے، وہ زمانے گئے. کیسز کا ایشو نہیں ہے. اٹ واز اباؤٹ کنٹرول آف دا سپریم کورٹ. So they have the control. In my view, I think they've managed to control the Supreme Court. وہ نہیں پوری طرح مزہ نہیں آیا. Now Supreme Court is the constitutional bench and they control it. نہیں وہ They don't control it, but you know who controls it. Somebody جو controls it. سارا چیز ہے وہ بات نہیں بنی، وہ پورا بومرینگ کر. اور دوسری بات ہے ہم بھول گئے ہیں 21st سینچری پاکستان یہ ایجپٹ کا سیسی نہیں ہے. یہ پاکستان ایک بڑا جاندار جس میں ڈیموکریٹک ایتھوس ہے. یہ لوگ وہ ہے جو ضیاء الحق کا دور بھی مشکل دور، اس میں بھی بولتے تھے. وہ کہتا تھا نا انڈین فارن وجے چرن شکلا ہوتا تھا انڈین انفارمیشن منسٹر، the Indian journalists were asked to bend but they crawled. but in پاکستان لوگوں نے کوڑے کھائے، ریزسٹ کیا. تو ہمارے ہاں ایک کلچر آف ڈیفائنس، کلچر آف ریزسٹنس عوام میں بھی ہے، میڈیا میں بھی ہے، انکلوڈنگ یور گڈ سیلف بائی دا وے. although God bless you, I hope you remain safe and all that. but وہ تو وہ سر یہ ڈیفائنس تو میاں صاحب میں بھی تھی. وہ کہتے تھے ہاں میں ووٹ کو عزت دلاؤں گا. What happened؟ کیا ہوا؟ I think then غصہ زیادہ ٹیک اوور کر گیا ان کا. I think اس میں غصہ ٹیک اوور ہو گیا and I think he was misled. وہ باہر جو رہے نا 3 سال اس میں وہ he was totally misled. ان کو کہا گیا کہ دیکھیں جی اسٹیبلشمنٹ نے یو ٹرن کیا ہے، آپ تا حکم ثانی آپ ایکسیپٹیبل ہو گئے ہیں، اور آپ کے جو سب سے بڑے دشمن ہیں ان کو اب رگڑا ملے گا جو آپ کو ملا ہے. تو بھئی غصے میں میاں صاحب نے اصول کو کمپرومائز کر کے پھر بدلے کو ترجیح دی. لیکن پھر ان کو ایک غلط فہمی بھی دلائی گئی، دلاسا دلایا گیا یا جھانسا دیا گیا، جس کی وارننگ سب سے پہلے میں نے دی تھی پبلکلی کہ جب واپس آئے تو لوگوں نے کہا چوتھی بار پرائم منسٹر ہوں. آپ نے کہا تھا پریزیڈنٹ بن جائیں. میں نے کہا کہ آپ پرائم منسٹر نہیں بن سکتے، آپ کو پرائم منسٹر بننے نہیں دیا جائے گا، آپ پریزیڈنٹ بن جائیں. بڑا اچھا جاب ہے، سپریم کمانڈر آف دا آرمڈ فورسز، آرام سے بیٹھتے ہیں، فائل بھی دیکھتے ہیں، گھر بھی اچھا سا ہے، اور گھر بھی، اور یہ بورنگ ایم این ایز، بورنگ ایم پی ایز اور بورنگ سیاستدانوں سے، سینیٹر سے ملنا نہیں پڑتا. میاں صاحب بہت بور ہو گئے ہیں روایتی سیاستدانوں سے. یہ کی مصیبت ہے، وہی اپنا کام کرانا آندے نے پھر مرو نہیں لیندے. تو وہ he would have enjoyed the job. اور پھر he would have gone on trips also, foreign junkets and all that. تو یہ ان کو پھنسا دیا کہ نہیں جی آپ چوتھی بار آ رہے ہیں. وہ تو ان کو فارغ کر دیا اپنے گھر میں اور اپنے گڑھ میں. He lost to ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی، ویڈیو میں جیسے کہ کاشف عباسی صاحب جو ہیں وہ مشاہد حسین سید صاحب کے ساتھ جو ہے وہ محو گفتگو ہیں. مشاہد حسین سید ناظرین کرام نون لیگ کے سینیٹر ہیں. یہ کھلی ڈلی بات کرتے ہیں، یعنی پہلے ایسے نون لیگی ہیں کہ جن سے آپ کو پیار بھی ہو جائے گا اور جن کی بات جو ہے وہ اتھینٹک اور مدلل جو ہے وہ تحریک انصاف کے حلقوں میں بھی سمجھی جاتی ہے. وجہ اس کی صرف اور صرف یہ ہے ناظرین کرام کی کھری بات کرتے ہیں، جو سچ ہے اس کو سچ کہتے ہیں. اور جیسے کہ انہوں نے فرمایا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پہلے جو بائیڈن کی سائیڈ لے رہے تھے، پھر جو بائیڈن کے آنے پہ انہوں نے جو ہے وہ بڑی خوشی کا اظہار کیا تھا، اور پھر اس کے بعد جو ہے ٹرمپ کو عمران خان صاحب کے ساتھ تشبیہ دینا، ٹرمپ کی تضحیق کرنا. یعنی اب امریکن صدر ہے، اس کا ہمارے ملک کے ساتھ کیا لینا دینا. وہ آ گیا، اپنی امریکن لوگوں نے اس کو جتوا دیا، اسٹیبلشمنٹ نے اپنی ایڑی چوٹی کا زور لگایا امریکہ میں بھی. لیکن ٹرمپ کے جو حامی تھے وہ جیت گئے، ٹرمپ جیت گیا. اور سیم یہی حالت ناظرین کرام پاکستان میں بھی ہے. یہاں کی اسٹیبلشمنٹ نے بھی اپنی ایڑی چوٹی کا زور لگایا ہوا ہے عمران خان صاحب کو جو ہے وہ اندر رکھنے کے لیے. جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ ان کا 2024 کے الیکشن میں کیا حشر کیا گیا، یعنی ان کو یہ کوشش کی گئی کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کسی بھی طریقے سے، کسی جائز اور ناجائز طریقے سے وہ ان کو حکومت سے دور رکھا جائے. کیونکہ انہوں نے آتے ہی جو ہے وہ جو ان کی نیت ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی جو مخاصمت ہے، اس کو کیش کروا رہے ہیں یہ نون لیگی اور باقی لوگ بھی. اور یہ نواز شریف صاحب جو ہیں پہلے ووٹ کو عزت دو والا نعرہ لگاتے تھے، لیکن آپ کو یہ بخوبی اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ بوٹ کو عزت دو کی پالیسی پر گامزن ہے. اور پھر اب ان کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں، جس طریقے سے ان کی وہ بیٹی صاحب ہیں مریم نواز شریف، جو کہ ٹرمپ اور عمران خان صاحب کا موازنہ کرتی تھی کہ جی ٹرمپ کی وہاں پہ جو امریکن، یعنی ان کو یہ اندازہ نہیں تھا، ان کا یعنی ان کی دوربینی آپ دیکھیں، دور اندیشی آپ دیکھیں کہ ان کو یہ اندازہ نہیں تھا، ان کی کوئی گہری نظر نہیں تھی امریکن الیکشن پر کہ ٹرمپ جو ہے وہ دوبارہ بھی آ سکتا ہے.
تو ناظرین کرام یہ اس طرح کی جو باتیں ہیں وہ اب ان کے گلے پڑ رہی ہیں، اب ان کو پشیمانی ہو رہی ہے. اب ظاہر ہے امریکن جو پالیسی ہے یا امریکن جو صدر آتا ہے تو اس کے ساتھ پھر باقی لوگ جو ہیں، باقی ممالک پھر انتظار کرتے ہیں کہ وہ کیا پالیسی لے کر آ رہا ہے ان کے ملک کے لیے. تو ہو سکتا ہے عمران خان صاحب کے حوالے سے کوئی اچھی خبریں جو آپ کو ملے، لیکن میں اتنا زیادہ پر امید نہیں ہوں کہ ٹرمپ جو ہے وہ آتے ہی جو ہے عمران خان صاحب کی رہائی کا مطالبہ کرے گا، یا اگر وہ رہائی کا مطالبہ کرتا بھی ہے تو یہاں پہ لوگ اتنے یہ بھی وہ نہیں ہے کہ ایک دم سے اس بات پر جو ہے وہ عمل درآمد شروع کر دیں گے. اب دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال نکلتی ہے. ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو لائک کیجئے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور موضوع، کسی اور ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.